مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا. ابو جہل لئی تو سر پٹا کے خود خوشی کر لے. ابو جہل لئی تو سر پٹا کے خود خوشی کر لے. نبی کا مدینے کے سوا کوئی سفر اچھا نہیں لگتا. کہ ہمیشہ در بدر کی کھو کرے کھاتا پھرے گا وہ. ہمیشہ در بدر کی کھو کرے کھاتا پھرے گا وہ. جسے اور اپنے دامن میں چھان کے دیکھیں کہ ایک مومن کی شان کیا ہے. میں آپ تک پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائے. پیش کروں معاف فرمائے کہ شکی اچھا یہ